بسم الله الرحمن الرحيم. جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پیشاب کے وقت قبلہ کی طرف رخ کرنے سے منع فرمایا، لیکن میں نے وفات سے ایک سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قضائے حاجت کی حالت میں قبلہ رو دیکھا،